अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पिराचा। भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कश्मीरियों की जद्दोजहद को कुचलने के लिए क्या कुछ नहीं कर रहे। उन्होंने पाकिस्तान को तनहा करने की बात की, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान पर हमला करेंगे, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर हमने सर्जिकल स्ट्राइक की हैं, झूठा साबित हुआ ये दावा। लेकिन लाइन ऑफ कंट्रोल के अक्रॉस मसलसल भारतीय अफवाज की फायरिंग जारी है और निहत्ते शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने भी बतौर कौम मुतअद्दिद इक़दामात लिए। पाकिस्तान में पार्लिमानी रहनुमाओं की APC बुलाई गई, पाकिस्तान के अंदर नेशनल प्लान ऑफ एक्शन का इजलास हुआ, अमल दरामद का जायजा लिया गया, कुछ गोल्स सेट किए जाए, पाकिस्तान की कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ। यकीनन सारा एजेंडा यही था कि पाकिस्तान के अंदर जो कौमी अज़्म पाया जाता है, कश्मीरियों की सफारती अखलाकी मदद के लिए, सियासी मदद के लिए, उसका अयादा किया जाए और पाकिस्तान के अंदर अगर कोई लूप होल्स हैं तो उनको भी कवर किया जाए। हम आज का ये प्रोग्राम इसलिए भी खास तौर पर आपके सामने पेश कर रहे हैं कि कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान दो आज़ाद हवाले से हम बात करेंगे कि उनके मुंतखब नुमाइंदे टॉप लेवल के हमारे साथ मौजूद हैं। जी हाँ, मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं गिलगित बल्तिस्तान के मुंतखब वज़ीर आला हफीजुर रहमान साहब। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमें। हम खास तौर पर आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि स्टूडियो में तशरीफ ले आए। नाजरीन, मेरे साथ मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के सदर सरदार मोहम्मद मासूद अब्दुल्ला खान। बहुत शुक्रिया सरदार साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैं आपसे ही प्रोग्राम का आगाज करूंगा। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पाकिस्तान को अपने हवाले से एक सबक सिखाना चाह रहे हैं। वो तनहा करने की बात कर गए, लेकिन सर्जिकल स्ट्राइक के हवाले से जब उनकी हुकूमत ने, उनके ऑर्गेनाइजेशन ने, उनके इदारों ने, उनके DGMO ने दावा किया, उसके वज़रा ने दावा किया, तो झूठा साबित हुआ। भारत के अंदर एक तूफान मचा हुआ है। आप तो बड़ा क्लोजली वॉच करते हैं इन चीजों को। ये फ्रस्ट्रेशन मोदी का क्या रद्द अमल आएगी सामने? ये अजीब बात है शौकत पिराचा साहब कि जुर्म भी उन्होंने किया, जुर्म भी हिंदुस्तान ने किया है और मुसलसल जराइम का वो इर्तकाब कर रहे हैं और सबक पाकिस्तान को सिखाना चाहते हैं। मेरा ख्याल है कि इस वक्त दुनिया को और अहले पाकिस्तान को और अहले आज़ाद कश्मीर को, गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को हिंदुस्तान को सबक सिखाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने पिछले 11 हफ्तों में मकबूजा कश्मीर में जो जुल्म व सितम बर्पा किया है उसकी कहीं नज़ीर नहीं मिलती। ख़ुद जो उनका अपना जुल्म व सितम का रिकॉर्ड है माजी में, उसकी भी तमाम हदूद वो फलांग चुके हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो बैनुल-अक़वामी बरादरी के सामने जवाबदेह हैं। सबसे पहले वो कश्मीरियों के सामने जवाबदेह हैं कि क्यों वो इतना बड़ा जुल्म कर रहे हैं, वहाँ उनका कत्ल कर रहे हैं, उनको बसारत से महरूम कर रहे हैं, उनको ज़ख्मी कर दिया है। 10,000 से लोग ज़्यादा वहाँ ज़ख्मी हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनका सबक सिखाने का कोई जवाज़ नहीं है, उनको सबक सिखाना चाहिए। और जैसा कि आपने ख़ुद कहा कि ये एक झूठ का पलंदा था। उन्हें 2 कोशिशें की। पहले ये कि ये कहा जाए, दुनिया को ये बावर करवाया जाए कि मकबूजा कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, जो उनका जुल्म सितम हो रहा है, वो असल में नहीं हो रहा, बल्कि वहाँ दहशतगर्दी हो रही है, इसीलिए उड़ी का वाक़या रूनुमा करवाया गया। और दूसरा उन्होंने ये कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक्स करेंगे ताकि ये मामला हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो जौहरी रियासतें हैं उसको दिखाया जाए, दुनिया सारी की सारी परेशान हो जाए कि ये एक किस्म की इसकी सलामती की जहत है और उन्हें कोशिश करनी चाहिए, सफारती कोशिशें करनी चाहिए कि इस जंग को रोका जाए। सरदार साहब, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। झूठ का पलंदा हुआ। अब जो नई सूरत हाल बनी है, मीडिया देख रहे हैं, आम आदमी पार्टी के सरबराह केजरीवाल ने मुतालबा कर दिया कि सबूत दिखाओ, कांग्रेस ने मुतालबा कर दिया सबूत दिखाओ, उनके अदाकार अपनी ही गवर्नमेंट को पड़ गए, ओमपुरी की बातें सामने आ गई गुज़श्ता हफ्ते। मेरा सवाल बुनियादी ये है कि सारी चीजें मोदी जैसे शख्स को फ्रस्ट्रेट कर रही हैं, मोदी को मायूस कर रही हैं, डिप्रेशन में डाल रही हैं। मोदी क्या रिएक्ट कर सकता है? आपकी एक्सपर्ट ओपिनियन जानने की कोशिश कर रहा हूं। जी, मैं उसका जवाब देता हूं। 2 चीजें, 2 नुकाते हैं। एक तो ये है कि
پہلی مرتبہ میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان کی سفارتکاری تھی یا ذرائع ابلاغ کے بارے میں جو ان کی حکمت عملی تھی وہ کامیاب ہوئی ہے، اور ہندوستان کا بیانیہ نہیں چل سکا، بین الاقوامی برادری کے سامنے یا بین الاقوامی ذرائع ابلاغ کے سامنے نہیں چل سکا، لہٰذا وہ مزید سٹپٹا گئے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ ہے کہ ان کے پاس اس وقت راستے ہیں۔ وہ ایک راستہ تو یہ ہے کہ وہ اس ایسکلیشن کی سیڑھی سے نیچے اتریں اور ایک کسی طریقے سے کوئی کشمیریوں کے اوپر ظلم و ستم کو ختم کریں، اور دوسرے یہ جو جھوٹ بول رہے ہیں ان کا سلسلہ ختم کیا جائے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے، دوسرا بلکہ خدشہ یہ موجود ہے کہ وہ اور بھی غیر ذمہ دارانہ طرز عمل اختیار کریں، اور اس سلسلے میں سمجھتا ہوں پاکستان کو تیار ہونا چاہیے۔ اگر انہوں نے اتنی غیر ذمہ دارانہ حرکت کی ہے جو ایل او سی کے حوالے سے، اور اس کے بعد اس کے جھوٹ کے اوپر جھوٹ کرتے گئے ہیں اور اپنی آبادی کو بھی اس میں گمراہ کر رہے ہیں، تو بین الاقوامی برادری کو بھی گمراہ کر رہے ہیں، تو ہمیں تیار رہنا چاہیے، ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ سردار صاحب اسی نقطے پہ رہیے، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ حافظ صاحب، مودی جو اقدامات لے رہا تھا، بنیادی بات ایک بار انہوں نے کہی کہ جی وہ آزاد کشمیر میں بھی، گلگت بلتستان میں بھی، بلوچستان کا ذکر کیا۔ بلوچستان میں، گلگت بلتستان میں، آزاد کشمیر میں ہم نے جلوس دیکھے۔ آپ ایک منتخب وزیر اعلیٰ ہیں، ابھی حال ہی میں الیکشن ہوئے، بڑی بھاری اکثریت سے آپ جیتے، کیا واقعی گلگت بلتستان کا مودی ذکر کر سکتا ہے وہاں کھڑے ہو کے، جب لوگوں نے گلگت بلتستان وہ علاقہ ہے خود آزادی حاصل کی اور پاکستان کے ساتھ درخواست کی کہ ہمیں شامل کریں؟ پراچا صاحب، جیسے پریزیڈنٹ صاحب نے عرض کیا، میں بھی یہی گزارش کرتا ہوں کہ جو مقبوضہ کشمیر کے ہمارے بھائیوں کے ساتھ جو ظلم و ستم روا رکھا جا رہا ہے، اور ایک تو پورے گلگت بلتستان کے عوام ان کے ساتھ مکمل طور پر اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور ان کی بھارتی مظالم کی مذمت بھی کرتے ہیں، اور ہمارے دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ مودی سرکار کے بارے میں یہ ہے کہ جو ہندوستان کا سیکولر امبریلا جو تھا، اس امبریلا کے نیچے انہوں نے جو دلتوں کے ساتھ جو کچھ کیا، مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ کیا، اقلیتوں کے ساتھ جو کچھ کیا، عیسائیوں کے ساتھ کیا، وہ کافی دنیا سے انہوں نے اس کو، اس سیکولر امبریلا کے نیچے انہوں نے اس کو چھپایا ہوا تھا۔ تو مودی کی شکل میں ایک ایسا حکمران وہاں پہ بائی ووٹ آیا۔ ایک تو آپ دیکھیں ہندوستان کی سیکولرزم جو ہے وہ دنیا کے سامنے آ گئی۔ ہمارے ملک میں ہم پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ انتہا پسند ہیں، مذہبی لوگ ہیں۔ آج تک ہمارے یہاں پہ کسی مذہبی جماعت کو اتنی سیٹیں نہیں مل سکی کہ وہ کسی صوبے میں بھی حکومت بنا لیں۔ درست ہے۔ اور یہ ثابت ہوا کہ پاکستان کے لوگ اس معاملے میں بڑے ماڈریٹ ہیں اور ہندوستان کے لوگ اس حد تک نہیں ہیں۔ تو اس کے پرائم منسٹر بننے کے بعد ایک خیال یہ تھا کہ یہ چونکہ وہ لیفٹسٹ ہے اس حوالے سے، اور شاید یہ کوئی واجپائی کی طرح کوئی بولڈ سٹیپ اٹھا کے آ جائے گا، لیکن چونکہ یہ دانشور نہیں تھا، اس کو ایکسٹریم رائٹ کا ثابت ہوا، اور اب اس کی حرکتوں سے ہندوستان کا اندر کا جو غبار ہے وہ دنیا کے سامنے بھی آ رہا ہے۔ اور خاص طور پر انہوں نے جو سرجیکل سٹرائک کی بات کی، پھر گلگت بلتستان اور بلوچستان اور سندھ کے حوالے سے، آزاد کشمیر کے حوالے سے بات کی، وہ ٹوٹل ان کا یہی تھا کہ گزشتہ 100 دن سے زائد ہو چکے ہیں جو مقبوضہ کشمیر میں کرفیو ہے، اور جو وہاں انڈیجنس ایک تحریک اٹھی ہوئی ہے، نئی جو نسل جو ہے وہ اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہوئی ہے، اس سے توجہ ہٹوانے کے لیے پاکستان کا اور دنیا کا، انہوں نے کہا آپ یہ چھیڑ دو گے تو ہم یہ چھیڑ دیں گے۔ تو یہ ان کی ایک ناکام کوشش تھی۔ آپ نے کل بھی دیکھا ہوگا جنیوا میں انہوں نے ایک سو کال فرینڈز آف گلگت بلتستان کے نام سے ایک ڈمی تنظیم مظاہرہ کروایا، اس میں ایک بھی گلگت بلتستان کا آدمی کوئی نہیں ہے۔ وہ تو سنے کرائے کے بندے پکڑتے ہیں، $50-60 کسی کو دے کے ہر فرد کو آ جاتے ہیں۔ وہ کرائے کے لوگ ایک دن پہلے بلوچستان کے لیے بک تھے، پھر اس کے بعد گلگت بلتستان کے لیے بک ہوئے، پھر جو سرجیکل سٹرائک کی انہوں نے دھمکی دی، اس کے بعد ایک ڈرامہ رچایا، اور آج ان کے اپنے ہندوستان کے اپنے پڑھا لکھا طبقہ، ان کا اپنا جرنلسٹ سوال اٹھا رہا ہے اور ان کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ میرے خیال میں پاکستان کے لیے یہ حالات تقاضا کرتے ہیں کہ ہم سب مل کے ایک تو یکجہتی کا مظاہرہ کریں۔ میں اس نقطے پہ آتا ہوں
नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैं पाकिस्तान का पानी बंद कर दूंगा। दरिया सिंध आपके पूरे इलाके से गुजर रहा है, लाइफ लाइन है लोगों की, ना सिर्फ गिलगित बिल्तिस्तान में बल्कि वो बिल्कुल ठट्ठा से गुजर के जब समंदर में गुजरता है पूरे मुल्क की लाइफ लाइन है। आप सोर्स पे बैठे हैं, सारे दरिया वहां से आ रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि ये धमकी का क्या असर हो सकता है पाकिस्तान पे? देखें, इन्होंने कोशिश तो की है, इससे भी ये हिंदुस्तान का एक भयानक चेहरा सामने आ गया कि वो जो बाहमी मुआहदे हैं उनको किसी भी वक्त जो है वो ख़त्म कर सकता है। जो सिंतास मुआहदा है उसके लिए गारंटर जो है वो वर्ल्ड बैंक है, दुनिया इसमें मौजूद है। तो उन्होंने एक तासुर दिया कि हम पानी बंद कर देंगे, वो शिमर वाला जो है वो तरीक़ाकार अपनाने की उन्होंने कोशिश की, लेकिन उसको फ़ौरन लेने के देने पड़ गए। अगले दिन इनका बयान आ गया कि हम जो है वो उस मुआहदे के अंदर रहते हुए कुछ चीज़ें टाइट करेंगे, अब उससे बिल्कुल ही वो बैक कर गए हैं। तो मैं नहीं समझता कि हिंदुस्तान जो एक उभरती हुई मईशत अपने आप को कहलाता है, शाइनिंग इंडिया का नारा लगा के उसके बाद जो स्टॉक एक्सचेंज का उसका हाल हुआ है गुज़श्ते सर्जिकल स्ट्राइक के नारों के बाद, अगर कल चाइना ने जो है वो उनका जो है वो पानी बंद कर दिया तो वो किस अदालत में जाएगा, कहाँ जा सकता है? तो ये एक नाकिस हिकमत अमली आप ये कह सकते हैं कि दिल्ली ने उठाई थी। यकीनन हमारी हुकूमत ने यह फैसला किया कि सरताज अजीज साहब ने सेनेट में बयान दिया कि अगर पानी बंद कर दिया गया तो इसका मतलब ऐलान जंग होगा। हाफिज साहब, ब्रेक का वक्त हुआ है, नाजरीन ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, हफीजुर रहमान साहब ने बात की कि चीन ने भी भारत का ब्रह्मपुत्र दरिया का पानी बंद कर दिया, डाइवर्ट हो जाएगा। मसूद खान साहब वहां रहे हैं चीन में, पाकिस्तान के सफीर थे। फिर इन्हीं चीजों को देखते हैं, जरा इस पानी के मामले पे आज़ाद कश्मीर के मुंतखब सदर मसूद खान साहब की राय लेंगे और पाकिस्तान के जो इकदाम हुए हैं उन पर अगले सेगमेंट में बात को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप प्रोग्राम रूबरू देख रहे हैं और मेरे साथ आज मौजूद हैं खसूसी तौर पर दो शख्सियात, आज़ाद कश्मीर के सदर जनाब मसूद अब्दुल्ला खान साहब और गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर हफीजुर रहमान साहब। सरदार साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। पानी की हमने बात छेड़ी, सिंध तास मुआहदा बाकायदा सबके सामने है, यूनिलैटरल विथड्रॉल उसमें है नहीं, गारंटर वर्ल्ड बैंक है। लेकिन मैं नुक्ता आपके साथ उठाना चाह रहा हूं कि खबरें यहां आ रही हैं कि जैसे ही नरेंद्र मोदी ने ये बात की इंडस वाटर ट्रीटी को स्क्रैप करने की, अपने लोगों का इजलास बुलाया, कानूनी माहिरीन से अभी उसने मुशावरत करनी है, चीन ने भी एक इनिशिएटिव ले लिया, दरिया ब्रह्मपुत्र का पानी रोकने की खबरें आ गई। आप इस सारी डेवलपमेंट को कैसे देखते हैं? पानी का मसला कोई नया नहीं है, हिंदुस्तान पाकिस्तान को इस सिलसिले में हमेशा तंग करता रहा है। और मैं जब चीन में था, आपने चीन में जब मैं सफ़ीर था उसका आपने जिक्र किया, तो उस वक्त भी हिंदुस्तान और चीन के दरमियान भी कशीदगी पाई जाती थी। चीन इस सिलसिले में बहुत मोहतात है, लेकिन ये हमें याद रखना चाहिए कि हिंदुस्तान में जो बहुत से पानी बहते हैं या दरिया बहते हैं उनके सोते चीन से फूटते हैं। लिहाजा ये है कि जहाँ हिंदुस्तान हमारे ज़िम्न में अपर राइपेरियन है, तो हिंदुस्तान के ज़िम्न में बहुत से दरियाओं के मामले में चीन अपर राइपेरियन है। तो वो अगर हिंदुस्तान जो है एक किस्म की, मैं उसे कहूँगा कि आबी दहशतगर्दी की कोशिश कर रहा है, पानी की दहशतगर्दी की कोशिश कर रहा है, तो कुछ ऐसे तरीके हैं जो चीन भी इस्तेमाल कर सकता है। और इस सिलसिले में ये नहीं है कि ये कोई सिर्फ जो है एक एकेडमिक बहस है, इस सिलसिले में चीन ने कुछ इक़दाम भी किए हैं पहले भी, जिसकी वजह से हिंदुस्तान में तशवीश भी पाई जाती है। हिंदुस्तान को एक ज़िम्मेदार कौम के तौर पर काम करना होगा, और जब हम पानी की बात करते हैं तो वो तमाम इलाके, तमाम मुल्कों की फलाह बहबूद से मुताल्लिक़ हम बात करते हैं। तो हिंदुस्तान इसमें अगर कोई एक तरफा इक़दाम करेगा तो उसे मुंह की खानी पड़ेगी। दूसरे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान ने, जैसा कि जो गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि हिंदुस्तान ने यह कहने की कोशिश की है, एक किस्म का उसने चालाकी से ये कहने की कोशिश की है कि सिंध तास माहिदे को तो वो मनसूख नहीं करेंगे, लेकिन उसके दायरा कार में रहते हुए वो अपने पानियों को ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, रन ऑफ द रिवर हो या दूसरे किस्म के जो प्रोजेक्ट बनाने के, वो पहले भी बल्कि हमारे किशन गंगा के सिलसिले में, बगलियार के सिलसिले में हमारे साथ बहुत बड़ी ज़्यादती कर चुके हैं, और वो ये कह रहे हैं, धमकी दे रहे हैं कि इन ज़्यादतियों को बढ़ाएंगे। मैं समझता हूँ कि इस सिलसिले में
ہماری جو ہے حکومت پاکستان نے بڑے اچھے اقدامات کیے ہیں. انہوں نے ورلڈ بینک ایک گارنٹور بھی ہے اور دوسرے جو ادارے بین الاقوامی ادارے ہیں ان کو مطلع رکھا ہے. ہمیں چوکنا رہنا چاہیے. سرتاج عزیز صاحب نے صحیح کہا کہ یہ اعلان جنگ ہوگا اگر پانی کے سلسلے میں انہوں نے کسی قسم کے معاندانہ اقدامات کیے. آپ ہماری حکومت کی بات کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر جو ماحول بنا، پہلے پارلیمانی رہنماؤں کی اے پی سی ہوئی، اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان پہ اجلاس ہوا، پھر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا، پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بھی ہوا، لیکن پہلے سارے اجلاسوں میں قوم کا اتفاق رائے سامنے آیا. پھر اچانک ہوا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ ہم تو مشترکہ اجلاس کی بائیکاٹ کرتے ہیں. آپ آزاد کشمیر کے منتخب صدر ہیں، وہاں کے عوام کی جذبات کی آپ کیسے ترجمانی کرتے ہیں؟ دیکھیے، ہم چاہتے ہیں کہ ریاست پاکستان کے اندر جتنی سیاسی قوتیں ہیں، جتنی سیاسی جماعتیں ہیں، اس میں اتفاق رائے ہونا چاہیے. بالخصوص جو ہمارے قومی مسائل ہیں، وہ مسئلہ کشمیر ہے، پاکستان کی سلامتی ہے، وہ پانی کے مسائل ہیں، وہ پانی جو ہندوستان کی طرف سے یا جو مقبوضہ کشمیر کی طرف سے نیچے کی طرف بہتے ہیں، اس سلسلے میں اتفاق رائے ہونا چاہیے. تمام سیاسی اختلافات سے بالا تر ہو کے ہمیں ایک مشترکہ حکمت عملی بنانی چاہیے. میں سمجھتا ہوں جتنا پاکستان متحد ہوگا اتنا ہی پاکستان کی ساکھ بھی بڑھے گی اور ہندوستان کے مقابلے میں وہ ڈٹ کر بات کر سکے گا. عمران خان کے اس فیصلے سے ابھی کشمیر میں انہوں نے بھی بڑے بڑے جلسے کیے، ووٹ بھی پڑے ان کے لوگوں کو، تو میسج کیا مل رہا ہے کشمیری عوام کو؟ دیکھیے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سیاست میں اختلاف رائے ایک فطری عمل ہے اور سیاستدان خود اپنے مفادات میں اور لوگوں کے جن کی وہ نمائندگی کرتے ہیں اس کی روشنی میں وہ فیصلے کرتے ہیں. لیکن آپ نے سوال یہ پوچھا تھا کہ کیا ہونا چاہیے، اور اس کے لیے میں نے جواب دے دیا. آزاد کشمیر کے لوگ پاکستان کی ریاست کو ایک مضبوط ریاست دیکھنا چاہتے ہیں، ایک متحد ریاست دیکھنا چاہتے ہیں، اور جو قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ فیتھ، یونٹی اور ڈسپلن، اس کے اوپر ہم کاربند دیکھنا چاہتے ہیں. کیونکہ جتنی پاکستان کی ریاست مضبوط ہوگی اتنا آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی نظر حوصلے بڑھیں گے. خان صاحب اسی نقطے پہ رہیے، میں یہی سوال آپ کی طرف لے کے آ جاؤں گا. کشمیر کے الیکشن سے پہلے گلگت بلتستان کے الیکشن ہوئے، لوگوں نے ظاہر ہے ووٹ ڈالنا ہر ایک کی اپنی پسند ہے، اپنا چوائس ہے، جلسے ان کے بھی ہوئے، ان کو بھی ووٹ ملے. لیکن ایک ایسے نقطے پہ جب قوم متحد ہے، اس اعلان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں میرے لیے تو کوئی اچنبھے کی بات نہیں تھی یہ، اس لیے کہ خان صاحب کا یہ وتیرہ رہا ہے. آپ دیکھیں جب چائنیز پریزیڈنٹ نے پاکستان آنا تھا سی پیک کے معاہدے کو سائن کرنے کے لیے، اس وقت ادھر اسلام آباد میں 126 دن کا دھرنے دے کے بیٹھ گئے. کیا تماشا یہاں لگاتے رہے پورے ملک کا. اور اس کے بعد جو خان صاحب کو چونکہ ایک ہی کیسٹ اس کے گلے میں پھنسی ہوئی ہے، اسی کو وہ چلاتا ہے، پناما. اب پناما کسی فورم میں جائے گا نا جی، کسی فورم سے ڈیسائیڈ ہوگا، کسی عدالت سے ہوگا. کسی ایک طرف عدالتوں میں پٹیشن دائر کی ہے. اگر ایک شخص کا ایجنڈا یہ ہو کہ بھائی میں نے کرپشن سے جو ہے وہ یہ نکالنا ہے اس ایشو کو، تو بھی ٹھیک ہے، کورٹ آف لاء میں آپ گئے ہیں، ایڈمٹ ہو گئی، وہاں سبمٹ کرتے اور وہاں پہ انتظار کرتے کورٹ کے فیصلے کا. اور انہوں نے یہ کہہ دیا ایک دن پہلے جو ہے آل پارٹیز کانفرنس میں تو شرکت کی، جو پرائم منسٹر کے گھر میں تھی، جو پرائم منسٹر کے صدارت میں تھی، اس میں تو وہ شریک ہوئے. اور اگلے دن جوائنٹ سیشن میں وہ کہتے ہیں ہم شرکت نہیں کریں گے اور ہم اس پارلیمنٹ کو ہی نہیں مانتے. تو چونکہ اس سے یہ اس کے آس پاس جس طرح کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، خان صاحب سے میں آج تک کسی ہوشمندی کا تقاضا تو یہی تھا کہ آج کے اس دن جو ہے وہ یکجہتی کا مظاہرہ کرتے، آتے ہاؤس میں بیٹھتے، اپنا پوائنٹ آف ویو بھی بیان کرتے. نہیں، ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ پارلیمنٹ بھی ابھی کچھ نہیں کر رہی، ٹی او آر پہ وزیر اعظم اتفاق نہیں کر رہے، تو ہم پھر کیا کریں جا کر ادھر؟ دیکھیں پارلیمنٹ نے کیا کرنا ہے. پارلیمنٹ ابھی کورٹ میں انہوں نے پٹیشن ڈال دی ہے نا. یا تو یہ کہہ دیں میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو بھی نہیں مانتا. اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے جس رجسٹرار نے ان کے ٹیکنیکل اس کو ناک آؤٹ کیا تھا، اب وہ ٹیکنیکل وجوہات پوری ہونے پہ واپس وہ جمع ہو گئیں. روز سپریم کورٹ میں کتنی پٹیشنیں ہوتی ہیں، ٹیکنیکل بیس پہ مسترد ہوتی ہیں. یہ آ کے بھاشن دیتے ہیں، سپریم کورٹ کو بھی دھمکیاں دیتے ہیں. چلیں اسی سپریم کورٹ نے آپ کی پٹیشن ایڈمٹ کر لی ہے نا، اب وہاں پہ تو سماعت تو ہونی ہے. تو یہ فیصلے جو ہے اس طرح کی انویسٹیگیشن پارلیمنٹ نہیں کرتی ہے.
نہیں، لیکن میسج تو عمران خان نے بھی دیا جب اے پی سی پارلیمانی رہنماؤں کی ہوئی، انہوں نے قریشی صاحب کو بھیجا، قریشی صاحب نے آ کے نقطہ نظر بیان کیا اور حکومت کو پی ٹی آئی کی طرف سے سپورٹ دی مسئلہ کشمیر پہ، لیکن ساتھ ساتھ اے پی سی میں یہ معاملات آئے، وہاں ڈسکس ہوئے، بلاول بھٹو زرداری نے بھی یہ نقطہ اٹھایا، پیناما لیکس والا، انہوں نے بھی اٹھایا کہ جو ایشوز قوم کو ڈیوائیڈ کر رہے ہیں وزیر اعظم انیشیٹو لیں، وزیر اعظم انیشیٹو لے لیں۔ پھر دیکھیں، وزیر اعظم صاحب نے تو بارہا قوم سے خطاب بھی کیا ہے، انہوں نے اپنا انیشیٹو اناؤنس بھی کیا ہوا ہے کہ کوئی فورم بنے گا نا جی، اس کے لیے اب اگر اسپیسیفک پرائم منسٹر کوئی قانون بنے گا نواز شریف کے لیے تو وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو زیادتی ہوگی۔ اب پاناما کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے، اس کی تحقیق کے لیے کوئی فورم بنے گا، اس فورم میں پرائم منسٹر نے کہا کہ اگر وہ فورم مجھے بلاتا ہے تو میں حاضر ہوں، میرے بچوں کو بلاتا ہے تو وہ حاضر ہیں، وہ انویسٹیگیٹ کر لیں۔ اب یہ ڈی چوک میں تو بیٹھ کے ساری تحقیقات تو نہیں ہو سکتی ہیں نا، یا آپ کے اڈا پلاٹ میں بیٹھ کے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ تحقیق بھی ہو، فیصلے بھی ہوں۔ تو میں سمجھتا ہوں جو خان صاحب کا ایجنڈا ہے، مجھے تو صاف ستھرا نظر آتا ہے کہ وہ مودی کا ایجنڈا دراصل میں یہ اپنے زبان میں چڑھا کے بیٹھے ہوئے ہیں انڈائریکٹلی، اور میں سمجھتا ہوں شاید نادانی میں یہ کر رہے ہوں۔ کون چاہتا ہے اسلام آباد بند کرائے؟ مودی کہتا ہے نا اسلام آباد کو بند کرنے کے لیے۔ بھائی اسلام آباد کو بند کرنا ہے، اسلام آباد میں کوئی اتفاق فیکٹری ہے جس کو آپ بند کرنے آئے ہیں؟ اسلام آباد میں کیا بند کرنا ہے؟ پہلے 4 مہینے اسلام آباد بند ہی تھا۔ مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم جب واپس آئیں گے تو یہی جو قومی رد عمل آیا ہے مختلف ایشوز پر، 4-5 میٹنگز بھی ہوئیں، چیف منسٹر صاحب حفیظ الرحمان صاحب 1-2 میٹنگ میں موجود بھی تھے، تھوڑا ان کے حوالے سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام روبرو میں ہم بات چیت کر رہے ہیں اوورال پاکستان بھارت کے تعلقات کے حوالے سے، اور پاکستان کے اندر جو رد عمل آیا ہے، مثلا اے پی سی ہوئی، مثلا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوا، اور پھر جوائنٹ سیشن جو پارلیمنٹ کا، اس کے حوالے سے عمران خان نے بائیکاٹ کا اعلان کیا۔ اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں سابق وزیر خارجہ سردار آصف احمد علی صاحب۔ سردار صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہت شکریہ سر، آپ نے وقت نکالا۔ یہ جو فیصلہ عمران خان صاحب نے کیا، پی ٹی آئی چیئرمین نے کیا کہ اے پی سی میں تو شاہ محمود قریشی صاحب کو بھیج دیا، لیکن جوائنٹ سیشن کا انہوں نے بائیکاٹ کر دیا، آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں ایک ایسے اہم قومی مسئلے پر جو کشمیر سے متعلقہ ہے، جو بھارت کے پاکستان کے خلاف ایگریسو ڈیزائن سے متعلقہ ہے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا فیصلہ غلط تھا، اور کیونکہ اس وقت معاملات جو ہیں وہ پاکستان کی سلامتی کے بارے میں ہیں، کشمیر کے جو صورتحال ہے اس کے بارے میں ہیں، تو جو بھی اندرونی اختلاف ہو وہ رکھیں۔ اب وہ تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ نواز شریف کی وہ تائید کریں کسی معاملے میں، ماں سوائے جہاں قومی سلامتی کا معاملہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ انہیں پارلیمنٹ میں جانا چاہیے اور وہاں جا کے وہ بذات خود اٹھ کے خطاب کریں اور یہ سارے ایشوز پہ وہ جو چاہیں وہ فرمائیں، اور پھر ان کا جو اختلاف ہے، جو پرائم منسٹر کے ساتھ اختلاف ہے، اس کا بھی وہ بیان کریں۔ قوم تو یہ سننا چاہتی ہے، قوم بائیکاٹس کے حق میں نہیں ہوتی، عموماً یہی دیکھا گیا ہے۔ میں بھی بائیکاٹ کے حق میں نہیں ہوں، میں بھی انہیں مشورہ یہ دوں گا کہ انہیں جانا چاہیے۔ انہوں نے تو کہہ دیا کہ اب ہم اس پارلیمنٹ میں جائیں گے ہی نہیں، کہ جب تک یہ پیناما کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، اور کہا کہ جو ٹی او آرز اپوزیشن نے دیے ہیں وزیر اعظم ان کو ایگری نہیں کرتے۔ ابھی صورتحال یہ ہے کہ تقریباً 1.5 سال رہتا ہے اس پارلیمنٹ کی قومی اسمبلی کی مدت میں، تو ہم یہ سمجھیں کہ یہ بالکل مکمل 1.5 سال کا بائیکاٹ ہو گیا۔ یہ موقع میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا لازمی تھا ان کے لیے کہ وہ جاتے پارلیمنٹ میں اور وہ خوب وہاں ڈٹ کے بولتے، اپنا سارا موقف بیان کرتے۔ ہندوستان کے بارے میں انہوں نے جلسے میں جو باتیں کی ہیں رائے ون میں، وہ باتیں قومی اسمبلی میں بھی کرنی چاہیے، پارلیمنٹ میں بھی کرنی چاہیے، اور اس کے بعد جو احتجاج کرنا ہے وہ کر لیں۔ مگر وہ احتجاج وغیرہ یہ تو ہوتے رہتے ہیں، یہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے پاکستان کی سیاست میں، مگر بات موقع محل کی ہوتی ہے۔ یہ وقت ایسا تھا کہ قوم انہیں صرف رائے ون میں نہیں بلکہ پارلیمنٹ کے اندر قوم انہیں سننا چاہتی ہے، اور قوم
कौम इस मुंतज़िर थी कि वो वहाँ क्या फरमाएंगे। तो ये मैं समझता हूँ कि गलत उन्होंने फैसला किया है और उस पर नजरसानी उन्हें करनी चाहिए। बहुत शुक्रिया सरदार आसिफ अहमद अली साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। हम कौम का रद्द अमल के हवाले से बात कर रहे हैं, जो कुछ आया नरेंद्र मोदी के बयानात के बाद, और सरदार साहब अभी कौम को मुत्तहद होने की सरदार आसिफ अहमद अली साहब बात कर रहे थे। नेशनल एक्शन प्लान का इजलास था जिसमें पाकिस्तान की फौजी क़यादत भी मौजूद थी, सियासी क़यादत भी मौजूद थी, आप भी मौजूद थे। बात हुई कराची के हवाले से, सिंध के हवाले से और MKM के हवाले से बात हुई, आप तो मौजूद थे, वो क्या इंटरेक्शन था? देखें, ये तो जो नेशनल एक्शन प्लान की जो मीटिंग थी, ये तो साबिक़ा मीटिंगों का तसलसल था। एक एजेंडा पहले से बना हुआ है, पॉइंट बाय पॉइंट इस पर डिस्कस होता है। उसमें ज़मीनन कोई बात अगर हुई है भी तो मेरे ख्याल में इसी तरह की थी कि कोई हमारे मुल्क में कोई गुड और बैड की पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। ठीक है जी, रियासत का काम। पहले तो मेरा जो बुनियादी सवाल है, MKM के हवाले से किसी वजीर ने या वजीर आला ने बात उठाई? नहीं, स्पेसिफिक किसी पार्टी का नाम लेके किसी ने नहीं कहा। अलबत्ता कराची के हवाले से ये बात चीफ मिनिस्टर साहब की ये ख्याल था कि वो लोग ये तासुर दे रहे हैं। सैयद मुराद अली शाह साहब का ये ख्याल था, ये तासुर था, क्या था ये मखसूस? वो उनका यही कहना था कि शायद कि कराची के अंदर एक पार्टी जो है अपने आप को ये साबित करने की कोशिश कर रही है, हमारे पास आ जाओ, क्लीन हो जाओ। तो उस तासुर के हवाले से उन्होंने बात की थी। नाम किसी पार्टी का भी उन्होंने नहीं लिया था, जिस पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने और तमाम वहाँ बैठे हुए इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान ने, वज़ीर आज़म साहब ने वाज़ेह अंदाज में कहा था कि इस तरह की कोई पॉलिसी नहीं है। यानी मुराद अली शाह साहब ने ये कहा कि कराची में तासुर है कि पाक सरजमीन पार्टी में जो आज है, नाम नहीं लिया, लेकिन हम तो जाहिर है समझते हैं इस बात को कि जो पाक सरजमीन में आज है MKM से निकल के वो नीट एंड क्लीन हो जाएगा। जी जी जी। और इस पर आर्मी चीफ ने क्या कहा? मैंने पहले आपको अर्ज कर दूं कि एक तो नाम नहीं लिया था, ठीक है, उन्होंने एक तासुर बयान किया था जिस पे आर्मी चीफ ने कैटेगोरिकली कहा था कि इस तरह की किसी किस्म की कोई पॉलिसी नहीं है, ना तो हमने इस तरह का कोई नीचे तक ऐसी कोई पॉलिसी है, ना ऊपर में ऐसी कोई पॉलिसी है। उन्होंने उसकी तरदीद की थी और मुराद अली शाह साहब को कहा था कि आपको इस मामले में क्लियर होना चाहिए और जब भी आपको कोई ऐसी शिकायत आ जाती है तो आप रिजू कर सकते हैं। तो फिर फैसला क्या हुआ कालादम तंजीमों के हवाले? देखें ना, कालादम तंजीमों की पहली दफ़ा कंप्लीट लिस्ट बनी आज इस नेशनल एक्शन प्लान बनने के साथ। उससे पहले तो आपको कालादम तंजीमें सूबों में कुछ कालादम थी, मरकज में वो जो है वो कालादम जब नहीं थी। इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी चौधरी निसार अली खान जी, ने जी, दी जी। थी तो आई थी लिस्ट। अब अल्हम्दुलिल्लाह एक लिस्ट पूरी बन गई है, तमाम सूबों ने उस पर इम्प्लीमेंट किया है। अब किसी भी सूरत में किसी कालादम तंजीम को काम करने नहीं दिया जाता। ये जो नाम बदल के आ जाते नाम हैं, बदल के जो लोग आए हैं उनको फिर शेड्यूल 4 में डाल दिया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख लें कि शेड्यूल 4 का पाकिस्तान में इससे पहले, हालांकि वो हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का वो एक पहले से हिस्सा है, लेकिन आज तक आपने नाम नहीं सुना होगा शेड्यूल 4 को, कभी आपने एक्सरसाइज किया हो। आपने पहली दफ़ा किया। मैंने अपने सूबे में, छोटा सा तो मेरा सूबा है, वहाँ पे हमने 140 लोगों को शेड्यूल 4 में डाला। अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद लोगों को पता चला, फिर हमने शेड्यूल 4 की अवेयरनेस दी पूरे अवाम को कि बाज़ लोग सवाब समझ के कालादम तंजीमों के पीछे जा रहे थे, उनको हमने ये गुजारिश की। अवेयरनेस की आगे काफी अवेयरनेस। सरदार साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा, प्रेसिडेंट आज़ाद कश्मीर साहब, ये जो इजलास पाकिस्तान में हुए, इसमें नेशनल प्लान ऑफ एक्शन का इजलास बड़ा मीनिंगफुल इसलिए भी रहा कि जब भी कहीं कुछ हो जाए तो पाकिस्तान के अंदर मौजूद कुछ कालादम तंजीमों का नाम लिया जाता है, और ख़ुसूसन भारत में कुछ हो जाए तो वो तो ज़रूर नाम लेते हैं। ये कितना ज़रूरी है पाकिस्तान के लिए इस हवाले से अपना हाउस क्लियर करना, जिसे इंग्लिश में कहते हैं टू पुट योर हाउस इन ऑर्डर? राजा साहब, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं गुफ्तगू दोबारा कश्मीर की तरफ ले जाऊंगा, और उसमें मैं ये कहूँगा कि इस वक्त जो है, जो पिछले दिनों चंद इजलास हुए हैं, बड़े अच्छे इजलास हुए हैं, और उसकी तरफ उन जो भी इजलास थे उसमें जो पैगाम गया है वो इत्तेहाद का पैगाम गया है। यहाँ कुछ फ़िरोई इख्तलाफात मौजूद हैं, सियासी इख्तलाफात मौजूद हैं, लेकिन मसूद खान साहब, इन इख्तलाफात को जब हम सियासत की बात करें तो नेचुरल होता है कि पार्टीज डिफर करती हैं एक दूसरे के साथ। जी जी, मैं आपकी बात समझ चुका हूँ, और जो तबसरे हुए हैं उनमें ये बात खुल के आ गई है। मैं आपकी तवज्जो एक और पहलू की तरफ दिलवाना चाहता हूँ
کہ ہندوستان کی یہ خواہش ہے کہ یہاں سے پیغامات یہ جائیں کہ پاکستان کی قوم متحد نہیں ہے، ان میں شدید سیاسی اختلافات پائے جاتے ہیں اور وہ ایک اتحاد سے ہندوستان کا جواب نہیں دے سکیں گے۔ تو الحمدللہ پچھلے دنوں جو وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی قیادت میں جو اجلاس ہوئے اس میں اتحاد کا پیغام گیا ہے۔ دو پیغامات گئے ہیں، ایک یہ کہ جو سیاسی قوتیں متحد ہیں، اور دوسرا پیغام یہ گیا ہے کہ تمام ریاستی ادارے متحد ہیں۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ایک چیز۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ کی جنگ جو ہے یا جو جد و جہد ہے ملک کے اندر بھی ہے اور اس اتحاد کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ کے اور بھی محاذ ہیں، آپ کے سفارتی محاذ ہیں، کیونکہ آپ کے مخاطبین اس وقت جو ہیں وہ اقوام متحدہ ہے، وہ ریاست ہائے متحدہ امریکہ ہے، اس کے علاوہ یورپین پارلیمنٹ ہے، یورپی ممالک ہیں۔ تو تھوڑا اگرچہ ہم ان مسائل میں الجھ جاتے ہیں تو ہمیں باہر کی طرف دیکھنا چاہیے۔ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ یہ بات درست ہے جو آپ میرا بین السطور کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، ورنہ ہمارا مقدمہ کشمیر اتنا مضبوط نہیں رہے گا۔ لیکن الحمدللہ آپ نے جو بھی اقدامات کیے ہیں مقبوضہ کشمیر کی آواز کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی تک پہنچانے کے لیے، اس کے بعد جو ہے آپ نے جو واشنگٹن میں گفتگو کی ہے، نیو یارک میں گفتگو کی ہے، تو آپ کی پذیرائی ہوئی ہے، آپ کی بات سنی جا رہی ہے۔ اس موقع کو نہ گنوائیے۔ آپ نے یہ کہا کہ جو ہندوستان کی طرف سے مطالبہ آتا ہے ان کے مطالبات کو مسترد کیجیے، کیونکہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے مسئلہ کشمیر کو مسخ کر کے اسے دہشت گردی کہا جائے۔ تو یہ ہمارے لیے یہ ہے کہ ٹھیک ہے، اس کے بارے میں اقدامات ہو رہے ہیں، نیشنل ایکشن پلان کر رہا ہے، ضرب عضب آپریشن کامیاب ہو رہا ہے، ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ آزما ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی صفوں میں اتحاد، اپنے استعارے کو صحیح طریقے سے مؤثر طریقے سے استعمال کرنا۔ بالکل درست۔ تو یہ میں اس لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنے جو ہے سردار صاحب آپ نے بالکل درست فرمایا کہ قومی اتحادی وقت کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا سردار مسعود خان صاحب، صدر آزاد جموں اینڈ کشمیر، بہت شکریہ۔ حفیظ الرحمان صاحب، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، آپ تشریف لے آئے ہمارے اسٹوڈیو میں۔ ناظرین، مہمانوں کی بات چیت سنی اور آج کا مقصد یہی تھا کہ چونکہ کشمیر کے عوام پرنسپل سٹیک ہولڈرز ہیں اور گلگت بلتستان کے عوام پرنسپل سٹیک ہولڈرز ہیں، جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، پاکستان کی قیادت کر رہی ہے، پھر بھارت کی طرف سے جو پاکستان کو پیغامات آ رہے ہیں، یہ پرنسپل ایکٹر جو اس ڈسپیوٹ کے ہیں وہ کیا سوچتے ہیں، اور یقیناً دونوں منتخب، ایک صدر ہیں آزاد کشمیر کے، ایک وزیر اعلیٰ ہیں گلگت بلتستان کے، وہ پاکستان کی طرف دیکھ بھی رہے ہیں اور پاکستان کی کوششوں کو سراہ بھی رہے ہیں۔ مسئلہ کشمیر زندہ ہے، کشمیری عوام نے، مقبوضہ کشمیر کے عوام نے اپنا خون دے کر اس کشمیر کے مسئلے کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔